अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एक ताज़ा कलाम पेश कर रहा हूँ। पहले गज़ल पेश करूँगा, उसके बाद अशार का मफ़हूम, दरपर्दा सोच और पस मंज़र बयान करूँगा। तो गज़ल पेश कर। मुझे पागल सा कर गई आँखें, मुझे पागल सा कर गई आँखें, तेरी मदहोश सुरमई आँखें, तेरी मदहोश सुरमई आँखें। मुझे पागल सा कर गई आँखें, तेरी मदहोश सुरमई आँखें। तू ज़ुबां से कहे न कुछ भी अगर, तू ज़ुबां से कहे न कुछ भी अगर, करें बातें ये बोलती आँखें, करें बातें ये बोलती आँखें। तू ज़ुबां से कहे न कुछ भी अगर, करें बातें ये बोलती आँखें। तेरे आने की आस में अक्सर, तेरे आने की आस में अक्सर, रहें शब भर हैं जागती आँखें, रहें शब भर हैं जागती आँखें। तेरे आने की आस में अक्सर, रहें शब भर हैं जागती आँखें। ये हैं उकसाएं सरकशी पे मुझे, ये हैं उकसाएं सरकशी पे मुझे, तेरी बेहद शरारती आँखें, तेरी बेहद शरारती आँखें। ये हैं उकसाएं सरकशी पे मुझे, तेरी बेहद शरारती आँखें। कभी लगती मेरी हमराज मुझे, कभी लगती मेरी हमराज मुझे, कभी लगती हैं अजनबी आंखें, कभी लगती हैं अजनबी आंखें। कभी लगती मेरी हमराज मुझे, कभी लगती हैं अजनबी आंखें। तूने देखा तो यूं लगा मुझको, तूने देखा तो यूं लगा मुझको, मेरे दिल तक उतर रही आंखें, मेरे दिल तक उतर रही आंखें। तूने देखा तो यूं लगा मुझको, मेरे दिल तक उतर रही आंखें। होंगे मंजर हसीन दुनिया में, होंगे मंजर हसीन दुनिया में, मुझे हैं देखनी तेरी आंखें, मुझे हैं देखनी तेरी आंखें। होंगे मंजर हसीन दुनिया में, मुझे हैं देखनी तेरी आंखें। ये बदलती हैं मौसमे दिल को, ये बदलती हैं मौसमे दिल को, उठा तूफान जो उठी आंखें, उठा तूफान जो उठी आंखें। ये बदलती हैं मौसमे दिल को, उठा तूफान जो उठी आंखें। दिल की आवाज़ पे चलता है कलम, दिल की आवाज़ पे चलता है कलम, लिखा कुछ भी तो बस लिखी आंखें, लिखा कुछ भी तो बस लिखी आंखें। दिल की आवाज़ पे चलता है कलम, लिखा कुछ भी तो बस लिखी आंखें। इनमें होते चिराग रोशन थे, इनमें होते चिराग रोशन थे, हो गई क्यों बुझी बुझी आंखें, हो गई क्यों बुझी बुझी आंखें। इनमें होते चिराग रोशन थे, हो गई क्यों बुझी बुझी आंखें। आज तो मिल गया है सब फैसल, आज तो मिल गया है सब फैसल, आज क्यों हैं भरी भरी आंखें, आज क्यों हैं भरी भरी आंखें। आज तो मिल गया है सब फैसल, आज क्यों हैं भरी भरी आंखें। मुझे पागल सा कर गई आंखें, तेरी मदहोश सुरमई आंखें। ये थी गज़ल, उम्मीद आपको पसंद आई होगी। अब अशार का मफ़हूम, दरपर्दा सोच और पस मंज़र बयान करूँगा। गज़ल का मतला जो है वो आँखों की खूबसूरती से मुताल्लिक है कि आँखें अगर एक ख़ास खूबसूरती आँखों होती है, आँखों में एक तो सुरमई आँखों में होती है खूबसूरती, और दूसरा मदहोश अधखुली आँखें भी जिन्हें कहा जाता है, उनमें भी बहुत खूबसूरती होती है। तो ये अगर आँखें खूबसूरत हो तो देखने वाले को पागल कर देती हैं। तो शेर इसी पे है, मुझे पागल सा कर गई आँखें, तेरी मदहोश सुरमई आँखें। और बाज़ लोगों की आँखें जो हैं वो बोलती हैं, उनके वो जो आँखों में जो एक्सप्रेशन होता है बहुत ज़्यादा होता है, बहुत एक्सप्रेसिव आँखें होती हैं, अपने दिल के जो हालात और जज्बात हैं आँखों से नज़र आ जाते हैं। तो उसके मुतालिक है कि तू ज़ुबान से कहे ना कुछ भी अगर, करें बातें ये बोलती आँखें। अगर किसी का इंतज़ार हो आपको, अगला शेर उसके मुतालिक है कि उसकी आस में, आने की आस में अक्सर इंसान रात भर जागता है। तो शेर इस तरह है कि तेरे आने की आस में अक्सर रहें शब भर
ہیں جاگتی آنکھیں، رہیں شب بھر ہیں جاگتی آنکھیں۔ اور ایک جب آپ کا کوئی جاننے والا کوئی دوست بہت شرارتی ہوتا ہے، سرکش ہوتا ہے، تو وہ آپ کو اکساتا ہے شرارتوں پہ، سرکشی پہ۔ تو اگر آپ کے محبوب کی آنکھیں بھی شرارتی ہوں تو وہ بھی آپ کو سرکشی پہ اور شرارتوں پہ اکساتی ہیں۔ تو اس کے متعلق ہے شعر کے، یہ ہیں اکسائیں سرکشی پہ مجھے، یہ ہیں اکسائیں سرکشی پہ مجھے، تیری بے حد شرارتی آنکھیں، تیری بے حد شرارتی آنکھیں۔ اگلا شعر جو ہے وہ ایسے ایک شخص سے متعلق ہے جس کو عرف عام میں موڈی کہا جاتا ہے، جس کے جذبات جو ہیں وہ بہت بدلتے ہیں وقت کے ساتھ۔ تو اسی طرح اس کی آنکھوں میں کبھی آپ کو آنکھیں جو ہیں آپ کی بہت قریبی ہمراز لگتی ہیں، اور بعض اوقات بالکل اجنبی لگتی ہیں۔ تو اس کے متعلق ہے، کبھی لگتی میری ہمراز مجھے، کبھی لگتی میری ہمراز مجھے، کبھی لگتی ہیں اجنبی آنکھیں، کبھی لگتی ہیں اجنبی آنکھیں۔ اگلا شعر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ آنکھوں کی رسائی دل تک ہوتی ہے، تو دل سے آنکھوں کے ذریعے آپ دل تک اتر جاتے ہیں۔ تو اسی کے متعلق ہے، تو نے دیکھا تو یوں لگا مجھ کو، تو نے دیکھا تو یوں لگا مجھ کو، میرے دل تک اتر رہی آنکھیں، میرے دل تک اتر رہی آنکھیں۔ اگلا شعر جو ہے وہ دنیا کے حسن کے متعلق ہے کہ دنیا میں بہت حسن ہے، بہت لوگ ہیں، بہت چیزیں ہیں، بہت مناظر ہیں جو بہت حسین ہیں، لیکن مجھے جو مطلب ہے وہ صرف تیری آنکھوں سے ہے۔ تو شعر اس طرح ہوں گے منظر حسین دنیا میں، مجھے ہیں دیکھنی تیری آنکھیں۔ اگلا شعر جو ہے وہ آنکھوں، جو محبوب کی آنکھیں ان سے جو ہے ان کی جو بھی کیفیت ہوتی ہے اس سے آپ کے دل کا موسم بدل جاتا ہے۔ تو اس کے متعلق ہے کہ یہ بدلتی ہیں موسم دل کو، یہ بدلتی ہیں موسم دل کو، اٹھا طوفان جو اٹھی آنکھیں، اٹھا طوفان جو اٹھی آنکھیں۔ اگلا شعر جو ہے وہ قلم کے متعلق ہے کہ جب آپ لکھتے ہو، جو یعنی فنکار ہوتا ہے، شاعر ہوتا ہے یا ادیب ہوتا ہے، وہ جب لکھتا ہے تو اس کی دل کی آواز پہ اس کا قلم چلتا ہے۔ تو اگر آپ کے دل میں محبوب کی آنکھیں بسی ہوں تو جب آپ کچھ بھی لکھو تو وہی آنکھوں کے متعلق لکھا جاتا ہے۔ تو اسی کے متعلق ہے کہ دل کی آواز پہ چلتا ہے قلم، لکھا کچھ بھی تو بس لکھی آنکھیں۔ اگلا شعر جو ہے وہ کبھی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان بہت ہوپ فل ہوتا ہے، بڑا پر امید ہوتا ہے، بڑا مستقبل کے بارے میں، تو اس کی آنکھوں میں روشنی نظر آتی ہے، چراغ جلتے نظر آتے ہیں۔ لیکن جب اس کی امید ختم ہو جاتی ہے، امیدوں کے چراغ بجھ جاتے تو آنکھیں بھی بجھ جاتی ہیں۔ تو اس کے متعلق ہے کہ ان میں ہوتے چراغ روشن تھے، ہو گئیں کیوں بجھی بجھی آنکھیں۔ آخری شعر جو ہے غزل کا مقطع، وہ جب انسان خوش ہوتا ہے بہت زیادہ تو بعض اوقات جس کو خوشی کے آنسو کہتے ہیں، تو اس خوشی سے بھی آنکھیں بھر آتی ہیں۔ اور ایک اور مطلب اس مقطع کا یہ بھی لیا جا سکتا ہے کہ انسان کو بظاہر بہت کچھ مل جاتا ہے، سب کچھ مل جاتا ہے، لیکن اس کے اندر جو ہے اس کے باطن میں خواہشات اور حسرتیں رہ جاتی ہیں، اور اس کی وجہ سے اس کی آنکھوں میں نمی نظر آتی ہے۔ تو شعر اس طرح ہے مقطع آخری، آج تو مل گیا ہے سب فیصل، آج تو مل گیا ہے سب فیصل، آج کیوں ہیں بھری بھری آنکھیں، آج کیوں ہیں بھری بھری آنکھیں۔ مجھے پاگل سا کر گئی آنکھیں، تیری مدہوش سرمئی آنکھیں۔ جی، تو یہ تھی غزل، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور امید کرتا ہوں کہ آپ نے اشعار کے مفہوم سے بھی لطف لیا ہوگا۔ اگلی غزل تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شاد و آباد رکھے، خوش و خرم رکھے، بیماریوں، پریشانیوں اور آزمائشوں سے محفوظ رکھے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے۔ انشاءاللہ اگلی غزل کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔